अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस खुर्शीद। पाकिस्तानी सियासत की मिसाल उस बेकल ऊँट की सी है जिसका आखिरी लम्हे तक मालूम नहीं होता कि वो किस करवट बैठेगा। इस वक्त आप जिससे भी बात करें वो मुल्क की दोनों बड़ी सियासी जमातों के मसाइल के हल में नाकामी पर तनकीद का निशाना बनाता हुआ नजर आएगा। ये सारी सूरत हाल एक तीसरी बड़ी सियासी कुव्वत के लिए साजगार फजा बनाती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख्याल है कि वो मैदान सियासत की नई और उभरती हुई ताकत है और निज़ाम को बदलने की वाहिद उम्मीद है। लेकिन एक ऐसे वक्त में जब मैदान सजने वाला है, महाज गर्म है और जलसे और जुलूसों में खूब नारे, वादे और दावे किए जा रहे हैं, क्या वाकई सूरत हाल इतनी खराब है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत मसाइल के हल में नाकाम हो चुकी है और क्या तहरीक इंसाफ ही मसाइल का वाहिद हल है? इन सब सवालों का जवाब हम जानने के लिए बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर चीमा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फवाद चौधरी, जो आज प्रोग्राम में हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम आप दोनों को। उमर चीमा साहब, आपसे हम बात का आगाज करते हैं। इमरान खान साहब ने दावा किया है, बल्कि कल वो हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे और उन्होंने कहा कि अब वो एक बॉल पर 2 नहीं बल्कि 3 विकेटें गिराएंगे। सदर आसिफ अली जरदारी की, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की और मौलाना फजल रहमान की मैदान अमल में उतरने से पहले ही इस तरह के दावे। उमर चीमा साहब, क्या कहा जाए इनको, ख्वाब, ख्याल या ख्वाहिश? शुक्रिया पारस। इससे पहले मैं अभी आपने जो प्रोग्राम में बात की कि क्या वाकई जो है ये मौजूदा हुक्मरान टोला जो है या मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं क्या ये कामयाब रही हैं जी? तो मैं समझता हूँ कि आपके सामने है कि अगर 4 साल के अंदर अगर महंगाई, बेरोज़गारी ने अपने तारीखी रिकॉर्ड तोड़ें तो उसके बाद कोई गुंजाइश रह नहीं जाती कि ये कहा जाए कि इन 4 सालों के अंदर जो 64 साल के अंदर जो करप्शन हुई, जो लूट मार हुई और जो इस वक्त जो महंगाई के जो पहाड़ टूटे हैं अवाम के ऊपर और जो करप्शन हुई है वो इससे पहले कभी तारीख में देखने को मिली नहीं। और उसकी जो वाहिद बुनियादी वजह जो है वो बड़ी वाज़ेह है कि तमाम स्टेटस को की फोर्सेज जो मुख्तलिफ औकात में हुकूमतें करती रहीं, इस दफ़ा वो तमाम इस पार्लियामेंट में मौजूद हैं और सब ने आपस में इक़्तिदार की जो बंदरबांट की हुई है उससे उनकी इन मुफाहमत के नाम पे जो मुनाफिकाना जो पॉलिसीज़ हैं उससे जो अवाम बड़ी वाज़े तौर के ऊपर जो है इनकी हकीकत जान चुकी है और तहरीक इंसाफ के ऊपर जो एतमाद और उसको जो सपोर्ट मिल रही है उसकी बुनियादी वजह ये है कि पूरी पाकिस्तान की अवाम और ख़ास तौर पर नौजवान जो है वो निज़ाम की तब्दीली के लिए जो है वाज़े तौर पर जो है सपोर्ट करने को तैयार देखते हुए आप ये कह सकते हैं कि एक बॉल पे आप लोग 3 विकेट्स उड़ा देंगे? देखें, 3 नहीं, मैं तो समझता हूँ ये तमाम इस करप्ट टोले की पूरी टीम ही जो है वो जाएगी। आपके सामने कि इस वक्त जो डिवाइड है वो लेफ्ट राइट की डिवाइड नहीं है, आज राइट और रॉन्ग की, स्टेटस को और एंटी स्टेटस को की जंग है। आप के सामने है कि तहरीक इंसाफ जो चेंज का जो दावा करती है उसके मुताबिक हम जो निज़ाम की तब्दीली के लिए जो पॉलिसीज दे रहे हैं और जो लीडरशिप का जो किरदार है जो होना चाहिए था इस मौजूदा हुक्मरानों का, वो आप उससे अवाम जो है टोटली मुतनफर होगी। अभी आपको मैं वाज़े मिसाल आपके सामने, अभी 2 दिन पहले अभी मुकाम ने जब ज्वाइन किया तमाम उन अपने साथियों के साथ नून लीग में गए तो एक चीज बड़ी वाज़े पारस नजर आती है कि इन दोनों जमातों के अंदर अगर कोई करप्ट या पुराना कोई जिनको ये मुशर्रफ की बाकियात, जिनको कातिल लीग कल तक कहते थे कि जिनके सहारे मरकज में और सूबे में ये हुकूमतें दोनों चल रही हैं, उसमें अगर कोई जाता है, शामिल होता है तो कोई एतराज नहीं उठाता है, बल्कि अवाम भी कंसर्न नहीं है। और ये एक मैं समझता हूँ कि हमारे इन दोस्तों के लिए एक राइटिंग ऑन द वॉल है, नविश्ता दीवार है कि अवाम इनसे बुरी तरह से मुकम्मल तौर के ऊपर जो है मुतनफर हो चुके हैं। ठीक है, फवाद चौधरी साहब, आपने सुना कि उमर चीमा साहब ने क्या बात की। उन्होंने कहा कि विकेटें नहीं, ये पूरी टीम ही जाएगी और जिन 3 विकेटों की वो बात कर रहे थे उसमें से 1 विकेट सदर आसिफ अली जरदारी साहब की भी है। और फवाद चौधरी साहब, वैसे तो आप जानते हैं कि इमरान खान साहब फास्ट बॉलर हैं और सदर आसिफ अली जरदारी को क्रिकेट नहीं आती है, लेकिन हो सकता है जो चीज़ सदर आसिफ अली जरदारी को आती हो वो शायद इमरान खान साहब को ना आती हो। देखे पारस, पहली बात तो ये है कि उमर चीमा साहब बड़े मेरे मोहतरम हैं, भाई हैं, लेकिन देखें ये जो सारी इन्होंने बातें की हैं, जो पॉलिटिकल रेटोरिक इन्होंने दिया है उसकी एक पहली शर्त है। पहली शर्त ये है कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़े।
اب تک کا جو ہمارے سامنے جو تاریخ ہے اس کے مطابق تو تحریک انصاف نے ہمیشہ الیکشن کے نزدیک آ کے الیکشن کا بائیکاٹ کیا ہے اور ابھی ضمنی الیکشن کا بھی بائیکاٹ کیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن لڑیں, الیکشن جیتیں, اس کے بعد ایک پالیسی اپنی دیں. اب تک جو تحریک انصاف کی اگر آپ پالیسیز پہ ہم پیچھے دیکھتے ہیں نا, حکومتوں پہ تنقید کرنا تو آسان ہوتا ہے ظاہر ہے, لیکن اگر آپ تحریک انصاف کا دیکھیں 2002 میں دیکھیں جب انہیں موقع ملا وہ ریفرینڈم میں پرویز مشرف صاحب کے ساتھ تھے. 2004 میں جب ان کو حکومت نہیں دی گئی انہوں نے وار آن ٹیرر کے اوپر اپنی پالیسی چینج کی. اس کے بعد کرپشن کے اوپر انہوں نے ایک اپنی پالیسی لی. جاوید ہاشمی صاحب جو ان کے صدر ہیں اس وقت, ان کے اوپر کرپشن کے سنگین الزامات ہیں. کیا آپ تحریک انصاف نے ان سے استعفیٰ لیا؟ نہیں لیا. اسی طرح سے انہوں نے جو پرویز مشرف صاحب کے اوپر ابھی جو بہت سارے الزامات بہت سارے لوگوں پہ ہیں. ہاں ایگزیکٹلی, بالکل پارس, بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جب پروو نہیں ہوتا کسی چیز کے اوپر تو تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ الزامات کافی ہے کسی کا استعفیٰ لینے کے لیے. تو ہم صرف ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر الزامات کافی ہیں تو اپنے صدر کے اوپر امپلیمنٹ کریں اس کو اور ان کا استعفیٰ لیں. اگر وہ الزامات سے بری ہو جائیں گے ان کو لگا دیجیے گا. اب تک تو ہم نے وہ دیکھنی ہے نا چیزیں جس کے اوپر یہ ہیں. اچھا اب دوسری دیکھیے, انہوں نے کہا ہم تبدیلی لائیں گے, اوباما کا نعرہ چوری کر لیا تبدیلی لانے کے لیے. اور تبدیلی کس کے لائیں گے؟ شاہ محمود قریشی صاحب جو پچھلی ہر گورنمنٹ میں شریک ہیں, جاوید ہاشمی صاحب جو ہر گورنمنٹ میں شریک ہیں, غلام عباس صاحب سے, مطلب ان کی ایک پوری ایک اپنی فہرست اٹھا لیں ان کی لوگوں کی, اور مجھے آپ بتائیں کہ یہ وہ تمام لوگ نہیں ہیں جو ان سٹیٹس کو کا حصہ ہے جس کو یہ توڑنے کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے عمر چیمہ صاحب, آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ اور میں ایک سوال بھی آپ سے کر دوں کہ جو بات ابھی فواد چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کو ظاہر بڑے بڑے لیڈرز نے بھی جوائن کیا ہے, ان میں سے سب جو ہیں وہ واضح طور پہ مسٹر کلین نہیں ہیں. ابھی آپ بات کر رہے تھے عوام کے اعتماد کی, کیا اگر کوئی چیز پروو ہو جاتی ہے تو آپ لوگ یہ چیز افورڈ کر سکیں گے کسی بڑی شخصیت کو آپ نہ دیں جس کی پوزیشن بہت مستحکم ہو اور جس کے جیتنے کا بھی آپ کو 100% یقین ہو؟ نہیں پارس, ایک پوائنٹ میں آپ سے ایڈ کرنا چاہتا ہوں عمر چیمہ صاحب کے لیے. آپ نے یہ جو تحریک انصاف کا ہمیشہ نعرہ یہ ہے کہ جس کے اوپر کرپشن کے الزامات بھی ہیں وہ قابل قبول نہیں ہے. تو بھائی اب آپ کے اوپر الزامات ہیں, ان لوگوں کو آپ فارغ کریں. ٹھیک, جی عمر چیمہ صاحب. شکریہ. پارس, جیسے کہ آپ جانتی ہیں کہ پچھلے 16 سال سے پاکستان تحریک انصاف کی جو ایک اصولی سیاست کی جو جدوجہد ہے, اس کا ایک بنیادی جو اصول تھا کہ ہم اپنی ذات کے لیے سیاست نہیں کر رہے. ہم نے کبھی اپنے جو ہے گول پہ کمپرومائز, اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کیا, ذات کے لیے کرسی کے لیے نہیں کیا. جہاں تک بات کی اصول کو تو آپ نے توڑا. صاحب نے یہ دیکھیں کس اصول کو توڑا, میں آپ مجھے بتائیں, آپ بھی جانتے ہیں, آپ بھی جنرل مشرف صاحب کے کافی فوجی حکومت کے ساتھ نہیں جائیں گے, آپ ریفرینڈم میں گئے, آپ نے کہا ہم تبدیلی لائیں گے نئے لوگوں کے ساتھ, آپ نے سارے پرانے لوگ لیے. اب آپ کو کہا جا رہا ہے کہ کرپشن آپ نے سب سے بڑا کرایا اور اب آپ نے کرپٹ لوگوں کے اوپر بھی اپنا سٹینڈ ختم کر دیا. جی فواد صاحب, میں نے آپ کی بات سن لی, اگر آپ موقع دیں اور حوصلے سے بالکل عمر چیمہ صاحب آپ کہیے. بات یہ ہے پارس, بات یہ ہے کہ 1997 کا الیکشن, جبکہ ہماری جماعت صرف 3 مہینے کی جماعت تھی, ہم نے 97 کے اندر جو ہے حصہ لیا, میکسیمم سیٹس پہ ہمارے کینڈیڈیٹس تھے. 2002 کے الیکشن سے پہلے ہم نے یقیناً ہم نے جو ہے جنرل مشرف کے ان 7 پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر ان کو سپورٹ کیا, لیکن جب ہمیں باوجود اس کے کہ عمران خان صاحب کو اور پارٹی کو جو ہے آفرز تھیں, اس کے باوجود ہم نے جو ہے کمپرومائز نہیں کیا اور بالکل ان کی سپورٹ سے ہٹ گئے. 2002 کے الیکشن کے اندر جنرل مشرف نے اپنی پوری مشینری کے ساتھ جو ہے ہمیں پارٹی کو جو ہے الیکشن کمیشن کے تھرو ہرانے کی کوشش کی. پارس, اب آپ پوری بات میری سن لینا. میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ تحریک انصاف نے ہمیشہ اسی لیے پہلے دن سے 2 چیزوں کی ڈیمانڈ کی ہے: انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن, انڈیپینڈنٹ جوڈیشری. ہمارے کسی کے ساتھ کوئی ذاتی لڑائی نہیں ہے, نہ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ, نہ میاں نواز شریف کے ساتھ, نہ کسی اور کے ساتھ. ہم نے ہمیشہ اسی لیے انصاف کی بات کی ہے, ہمیں کسی سے ایسی نفرت نہیں ہے, نہ ہی ہم نے کبھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اوپر ہم بلیو کرتے ہیں. جو آج تک یہ بات کر رہے ہیں کہ کسی اوپر الزامات کی, تو جو جاوید ہاشمی صاحب ہیں وہ ایک انٹرم پیریڈ کے لیے ایک چیز, اور دوسری یہ چیز کہ وہ بھی کوئی پبلک آفس ہولڈ نہیں کرتے. ان سے پوچھیں کہ تحریک انصاف کا صدر جو ہے وہ کوئی آپ کے نزدیک اہم پوزیشن نہیں ہے. دیکھیں ایک طرف تحریک انصاف کا صدر ہونا کوئی اہم پوزیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, تحریک انصاف کا صدر ہونا کوئی اہم پوزیشن نہیں ہے آپ کے نزدیک. صاحب دیکھیں مجھے بریک لینا ہے. فواد چودھری صاحب انہوں نے اپنا موقف جو ہے پارٹی لیڈرشپ کے سامنے بالکل کلیئر کیا ہے, اور دوسری چیز یہ کہ وہ پبلک آفس نہیں ہولڈ کر رہے. میں تو جاوید ہاشمی صاحب کے اور اس موقف کے ساتھ ہوں کہ جب تک الزامات ثابت نہ ہو نہیں ہونا چاہیے, لیکن آپ لوگوں کا اپنا یہ موقف نہیں ہے.
عمر چیمہ صاحب موقف پہ بعد میں بات کر لیتے ہیں. عمر چیمہ صاحب ہم اسی پوائنٹ کو آگے کنٹینیو کریں گے. بریک کا وقت ہو گیا, بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ. عوام کے مسائل کا حل کس پارٹی کے پاس ہے, پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان تحریک انصاف؟ اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گا 30 منٹ.